آپ نے زکات بھی میں دے رہا ہوں. اتنی یہ خاموش رہی, اس کے علم میں آ گیا, زکات دینے سے پہلے اس کے علم میں آ گیا. جیسے یہ بھی دلالت نہیں جاتی ہو, اور اگر جس پر زکات واجب ہوئی ہے اس کے فرشتوں کو بھی پتا نہیں, اور دوسرے نے زکات دے دی زکات ادا نہیں, یہ یاد رکھنا ضروری ہے کہ جس پر زکات واجب ہوئی اس کے تو فرشتوں کو بھی پتا نہیں, اور بیوی کی زکات شوہر نے دے دی بغیر بیوی کے علم کے زکات ادا نہیں ہوئی. کیوں؟ عبادتیں بد مالی ہیں, غریبوں تک تعاون پہنچانا ہے. وہ تعاون بیوی 250 روپے دے دے تو ابھی غریب کو مل گئے, شوہر دے دے 250 روپے تو ابھی بیوی کو مل گئے. جو مقصد ہے اس عبادت کا مقصد حاصل ہوتا ہے چاہے کوئی کرے. اس لیے نیابت دونوں حالتوں میں ہو سکتی, اور جو عبادتیں دونوں سے مرکب ہیں جیسے حج, اس میں حالت اختیار میں نیابت نہیں ہوتی. ہاں مجبور ہو گیا آدمی, اب اس حال میں ہو گیا کہ بذات خود حج نہیں کر سکتا, تو اپنی زندگی میں بھی حج بدل کروا سکتا ہے اور مرنے کے بعد بھی اس کا حج بدل ہو سکتا ہے. یہ عبادت میں نیابت کا مسئلہ ہے. لیکن ایک دوسرا مسئلہ ہے ایصال ثواب کا. جب تک وہ مسئلہ ساتھ میں نہیں لائیں گے, نزول سمجھ میں نہیں آئیں گے. بعض جگہ پر قریب قریب جو مسئلے ہوتے ہیں ان کے جو دلائل ہوتے ہیں ایسے گڈ مڈ ہو جاتے ہیں کہ شیرا ڈھونڈتے ڈھونڈتے تھک جاتا ہے, شیرا ملتا ہی نہیں. اس کی نظر پیچھے گزری ہے. دو مسئلے, ایک مسئلہ ہے نماز فاتحہ کا نماز سے تعلق, اور ایک ہے فاتحہ کا نمازی سے تعلق. یہ اتنے قریب قریب مسئلے ہیں اور ان کے دلائل ایسے آپس میں گٹ مٹ ہے کہ 500 صفحے کی کتاب لکھوا رہی اور کیا حاصل ہوا کچھ بھی. جب تک پہلے آپ دلائل کو چھانٹیں گے نہیں یہ دلیل اس مسئلے سے متعلق ہے, یہ دلیل اس مسئلے سے متعلق ہے, جب تک ایسی آپ چھٹائی نہیں کریں گے کوئی حاصل نہیں. 500 نہیں 1000 صفحے کتاب لکھ تو کوئی فائدہ نہیں. اسی طرح سے یہاں یہ دو مسئلے ہیں اور ان کے دلائل آپس میں گٹ مٹ ہو گئے ہیں. لہٰذا جیسے یہ مسئلہ سمجھا ہے ایسے ہی ایصال ثواب کا مسئلہ سمجھو, اس کے بعد سب نزول بے تکلف سمجھ میں آ جائے گا. اما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأوثق العهد عبادت کا مسئلہ بیان کیا تھا, اور اس مسئلے میں کوئی اختلاف نہیں. جو کل نیابت کا مسئلہ بیان کیا تھا وہ اجماعی ہے, صرف منت کے روزوں میں امام احمد علیہ الرحمہ اکیلے یہ کہتے ہیں کہ مورث کے مرنے کے بعد وارث نیابتن روزے رکھ سکتا. بس اس ایک جزئیے میں امام احمد اختلاف کرتے ہیں, باقی اس مسئلے میں کوئی اختلاف نہیں. وہ کہتے ہیں کہ کسی شخص کے ذمے منت کے روزے ہوں اور پھر مورث مر جائے, اس کے مرنے کے بعد اس کا وارث نیابتن روزے رکھ سکتا ہے. اس ایک جزئیے کے علاوہ تمام باتیں جو کل میں نے نیابت کے سلسلے میں ذکر کی تھی وہ متفق علیہ ہیں. دوسرا مسئلہ اہدائے ثواب کا, یہ عربی تعبیر ہے. عربی میں اہدا الثواب کہتے ہیں, اردو تعبیر ہے ایصال ثواب. تمام ائمہ اس پر متفق ہیں کہ صدقہ اور دعا ان دو چیزوں کا فائدہ احیاء اموات کو پہنچا سکتے ہیں اور وہ فائدہ پہنچتا ہے. صدقہ یعنی مالی عبادت خیرات, دعا سمجھتے ہیں آپ. ان دو چیزوں کے اس ایصال ثواب میں کوئی اختلاف نہیں ہے, تمام ائمہ متفق ہیں کہ کئی سارے ثواب کر سکتے ہیں اور میت کو ان کا فائدہ پہنچتا ہے. عبادات بدنیہ محض یا مرکبہ من البدن والمال, ان کا ایصال ثواب ہوتا ہے یا نہیں؟ دو امام کہتے ہیں نہیں ہوتا. امام شافعی اور امام مالک رحمہم اللہ یہ فرماتے ہیں
کہ عبادات بدنیہ محضہ کا بھی سال ثواب نہیں ہوتا اور عبادت مرکبہ کا بھی سال ثواب نہیں ہوتا. اور حنفیہ اور حنابلہ یہ کہتے ہیں کہ نہیں, ہر عبادت کا ہی سال ثواب ہو سکتا ہے, عبادت بدنیہ محضہ کا بھی سال ثواب ہو سکتا ہے اور مرکبہ کا بھی سال ثواب ہو سکتا ہے. آپ نفل نماز پڑھ کر کے, دو رکعت نفل پڑھ کر کے اس کا ایصال ثواب کر دیں اپنے کسی وارث کو, مورث کو, ماں کو, باپ کو جن کا انتقال ہو گیا ہے, دو نفل رکعتیں پڑھ کر کے ایصال ثواب کریں, کر سکتے ہیں. نفل روزہ رکھ کر کے آپ اس کا ایصال ثواب کریں, کر سکتے ہیں. قرآن کریم پڑھ کر, کلمہ طیبہ پڑھ کر, کوئی اور تسبیح پڑھ کر آپ اس کا ایصال ثواب کریں, کر سکتے ہیں. تو جب عبادت بدنیہ محضہ کا ایصال ثواب ہو سکتا ہے تو جو مرکبہ ہیں یعنی حج اور عمرہ, اس کا ایصال ثواب تو بدرجہ اولا ہو سکتا ہے. بہرحال دو اماموں کی رائے یہ ہے عبادت بدنیہ کا بھی ایصال ثواب ہو سکتا ہے, اور دو اماموں کی رائے یہ ہے کہ نہیں, صرف صدقے کا ایصال ثواب ہو سکتا ہے اور دعا سے میت کو فائدہ پہنچایا جا سکتا ہے. اس کے علاوہ جو عبادات بدنیہ محضہ ہیں ان کے ذریعے سے, تلاوت قرآن سے, کلمہ طیبہ پڑھ کر اس کا ایصال ثواب نہیں ہو سکتا. مگر شوافی کے یہاں اب فتویٰ اس پر یہ ہے کہ ایصال ثواب ہو سکتا ہے, عبادات بدنیہ کا بھی ایصال ثواب ہو سکتا ہے. شوافی کے یہاں فتویٰ اس پر, مالکیہ کہ یہاں فتویٰ بدلا ہے یا نہیں بدلا ہے مجھے معلوم نہیں, کہ مالکیہ امام مالک کے قول پر عمل ہے یا ان کے یہاں فتویٰ بدل گیا ہے مجھے معلوم نہیں. شوافے کے یہاں فتویٰ انہوں نے بدل دیا ہے اور اب شوافے کا جمہور سے کوئی اختلاف باقی نہیں ہے. یہ دوسرا مسئلہ ہوا. اس مسئلے میں تین دلیلیں ہیں, ابھی ان تین دلیلوں کو رہنے دو. پہلا مسئلہ جو کل بیان کیا تھا کہ عبادات بدنیہ میں نیابت نہیں ہو سکتی, اس کی تین دلیلیں. پہلی دلیل ہے حضرت ابن عباس اور حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما کا قول, فتویٰ. ابن عباس کا قول, امام نسائی رحمت اللہ علیہ نے السنن الکبریٰ میں بیان کیا ہے. جو آپ پڑھتے ہیں وہ سنن صغریٰ ہے, اس میں نہیں. ان کی ایک بڑی کتاب ہے, 10 جلدوں میں چھپی ہوئی ہے, السنن الکبریٰ, اس میں بیان کیا ہے. اور ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے وہ قول امام مالک علیہ الرحمٰ نے موطا میں نقل کیا ہے, مگر بلغنی کہہ کر نقل کیا ہے, سند نہیں پیش کی. اور سند کے ساتھ عبدالرزاق نے اپنے مصنف میں ذکر کیا ہے. دونوں کے الفاظ ایک ہیں, لا یصلی احد عن احد ولا یصوم احد عن احد ولکن یطعم عنہ مکان کل یوم مد من حندق. یہ کہا کہ کوئی کسی کی طرف سے نماز نہ پڑھے, کوئی کسی کی طرف سے روزے نہ رکھے, بلکہ ہر روزے کے بدلے میں ایک مسکین کو کھانا دے گیہوں کا ایک مد. یہ مسئلہ ظاہر ہے کہ جب کوئی آدمی مر گیا تو مرنے کے بعد اس پر جو نمازیں باقی ہیں, جو روزے باقی ہیں, ان کی نیابت کا مسئلہ ہے کہ وارث نیابتاً نمازیں پڑھ سکتا ہے, روزے رکھ سکتا ہے. ان دونوں نے فرمایا کہ نہیں, لا یصلی احد عن احد ولا يصوم احد عن احد ولكن يطعم عنه مكان كل يوم مد من حندق. دوسری دلیل حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کا فتویٰ ہے, جو تحاوی شریف میں عمرہ جو ان کی شاگردہ تھی, اس نے مسئلہ پوچھا کہ میری امی کا انتقال ہو گیا, ان کے ذمے روزے ہیں ایک مہینے کے, تو کیا میں اپنی امی کی طرف سے روزے رکھ سکتی ہوں؟ صدیقہ نے فرمایا, لا ولکن اطعمی عنہا مکان کل یوم مسکینا, کا روزے نہیں رکھ سکتی.
تیری ماں کے ہر روزے کے بدلے میں فدیے کے طور پر ایک غریب کو کھانا کھلا. تیسری روایت ترمذی شریف میں ہے اور صفحہ 90 پر آ رہی, اس میں قولی حدیث ہے. حضور نے فرمایا کہ من مات وعلیہ صوم, جس کا انتقال ہو گیا اور اس کے ذمے روزے تھے, فلیطعم عنہ کل یوم مسکینا, پس چاہیے کہ وارث میت کی طرف سے ہر روزے کے بدلے میں ایک مسکین کو کھانا کھلائے. یہ روایت ترمذی شریف میں ہے اور صفحہ 90 پر آ رہی ہے. اس روایت میں اختلاف ہے کہ یہ موقوف ہے مرفوع ہے. تفصیل جسے دیکھنی ہو عمدۃ القاری میں دیکھے, عمدۃ القاری میں بحث ہے. بہرحال یہ تین روایتیں ہیں جس کی وجہ سے امام احمد کے علاوہ تمام فقہا متفق ہیں, اور امام احمد بھی جمہور کے ساتھ ہیں. وہ صرف منت کے روزے میں اختلاف کرتے ہیں, باقی میں وہ بھی جمہور کے ساتھ ہیں. اور یہ دلائل تین دلائل ہیں جس کی وجہ سے مسئلہ ہے کہ عبادات بدنیہ میں مطلق نیابت نہیں ہو سکتی, نہ حالت اختیار میں نہ حالت عجز میں, نہ زندگی میں نہ مرنے کے بعد. اور یہ جو دوسرا مسئلہ میں نے ابھی بیان کیا عیسیٰ علیہ ثواب کا, اس مسئلے میں ایک نسل ہے وہ آگے آ رہی ہے. ایک صحابی نے پوچھا کہ یا رسول اللہ میری والدہ کا انتقال ہو گیا اور اچانک انتقال ہو گیا, تو میں اگر اپنی والدہ کی طرف سے کوئی خیرات کروں تو اس کا فائدہ میری امی کو پہنچے گا؟ اس نے فرمایا ہاں پہنچے گا. تو انہوں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ میرا کھلا باغ میں نے والدہ کے عیسیٰ علیہ ثواب کے لیے دیا, آپ جس کو چاہیں مناسب سمجھیں اس کو دیں. یہ حدیث شریف ہے, حضرت سعد بن عبادہ کا قصہ ہے, انہوں نے یہ مسئلہ پوچھا تھا اور حضور نے یہ فرمایا تھا. دوسری روایت وہ مشہور روایت ہے, اذا مات الانسان انقطع عنہ عمله الا من صلاه صدقۃ جاریۃ او علم ينتفع به او ولد صالح. یہ تین چیزیں ہو گئی, ولد صالح, یدعو له, یہ جملہ حضور نے آگے بڑھایا, اس سے یدعو له سے معلوم ہوا کہ دعا کے ذریعے بھی احیاء اموات کو فائدہ پہنچا سکتا ہے. اس لیے ان دو باتوں میں, سکتے کے بارے میں یہ روایت ہے, دعا کے بارے میں یہ روایت ہے, ان دو روایتوں کی وجہ سے تمام ائمہ متفق ہیں کہ ان دو ذریعوں سے زندے مردوں کو فائدہ پہنچا سکتے ہیں. ان کے علاوہ دیگر عبادات, عبادات بدنیہ محضہ یا مرتبہ, ان کا عیسیٰ علیہ ثواب ہو سکتا ہے یعنی فائدہ پہنچا سکتے ہیں یعنی, اس کو قیاس کرنا ہے ان دو پر, اور دو پر بھی نہیں بلکہ ستے پر قیاس کرنا ہے. حنفیہ نے اور حنابلہ نے قیاس کیا اور یہ کہا کہ جب ستے کا عیسیٰ علیہ ثواب ہو سکتا ہے تو قرآن پڑھنے کا عیسیٰ علیہ ثواب کیوں نہیں ہو سکتا, تسبیح پڑھنے کا عیسیٰ علیہ ثواب کیوں نہیں ہو سکتا, روزہ رکھنے کا عیسیٰ علیہ ثواب کیوں نہیں ہو سکتا. یہ سب ایک ہی طرح کی چیزیں ہیں, بالفاظ دیگر یوں کہو کہ قیاس نہیں کیا بلکہ جو نص ہے اس میں سے تنقیح مناف کر کے ایک ضابطہ کلیہ بنایا. وہ کیا ضابطہ کلیہ بنایا ہے؟ کہ ہر وہ نیک عمل جو آدمی نے کیا اور اس پر اسے ثواب ملا, اب اس کو اختیار ہے چاہے وہ ثواب اپنے پاس رکھے چاہے کسی زندہ کو یا کسی مردہ کو دے دے. دیکھو جو فرائض ہیں اور واجبات ہیں ان کا عیسیٰ علیہ ثواب نہیں ہو سکتا, کیوں؟ فرائض اور واجبات کا عیسیٰ علیہ ثواب کر دو گے تو پھر پیچھے رہے گا کیا تمہارے پاس؟ فتح القدیر کی ایک عبارت سے ہمارے دارالفتا کو دھوکہ ہوا ہے, اور اس نے ایک زمانے میں یہ فتویٰ دیا تھا کہ آدمی اپنی واجب قربانی کرے اور اس کا ثواب ماں باپ کو دے دے, ہو سکتا ہے. عدالت نے فتوا دیا تھا, وہ غلط فتوا ہے, اور جس عبارت سے فتح القدیر کے انہوں نے فتوا دیا اس عبارت کو ہی نہیں سمجھے وہ لوگ. اس لیے اس مسئلے کو اچھی طرح سے سمجھو, فرائض اور واجبات ان کا عیسیٰ علیہ ثواب نہیں ہو سکتا.
لیکن اس کے بعد سنن مؤکدہ ہیں، غیر مؤکدہ ہیں، نوافل ہیں، نفل روزے ہیں، قرآن پڑھنا ہے، ذکر کرنا ہے، جتنی نفل عبادتیں جب ہم نے وہ عبادت کی تو خود عامل کو اس کا ثواب مل گیا، وہ ثواب کا مالک ہو، صدقہ کیا خیرات کی نفلی خیرات، زکات اور صدقہ سے فطر نہیں، نفلی خیرات کی اس کا ثواب ملا، اب جب ثواب ملا تو میری ملکیت میں ایک چیز ہے، مجھے اختیار ہے میں رکھوں یا میں کسی اور کو دے دوں، کسی اور کو دے دوں، کسی زندہ کو دے دوں، کسی مردہ کو دے دوں، اس عالیہ ثواب زندے کا زندے کو بھی ہو سکتا ہے، مردے کو بھی سارے ثواب ہو سکتا ہے، لہٰذا یہ ضابطہ کلیہ بنا، لہٰذا اس ضابطہ کلیہ کے تحت میں جتنی چیزیں آئیں گے سب اسی حدیث سے سب کا یہ سارے ثواب کا ثبوت ہو. علاوہ ازیں ایک حدیث اور ہے، حضرت علی کرم اللہ تعالی وجہ ہر سال دو قربانیاں کرتے ہیں، تو لوگوں نے پوچھا کہ حضرت آپ دو قربانیاں کیوں کرتے ہیں، تو فرمایا کہ ایک تو بھائی اپنی کرتا ہوں اور ایک حضور کی طرف سے قربانی کرتا ہوں، حضور نے مجھے یہ وصیت کی ہے کہ میری حضور کی قربانی میں ہر سال کروں، تو ایک قربانی میں حضور کی طرف سے ہر سال کرتا ہوں. ظاہر ہے کہ یہ جو قربانی ہے یہ صدقہ بھی نہیں ہے، دعا بھی نہیں ہے، عبادت مالیہ میں جو آئے گی، جانور کا قربان کرنا عبادت مالیہ میں آئے گا، مگر میں نے اس روایت کو اس لیے ذکر نہیں کیا کہ کہتے ہیں یہ روایت ضعیف، اس لیے میں نے اس روایت کا تذکرہ نہیں کیا. حنفیہ نے اور حنابلہ نے جو ضابطہ کلیہ بنایا ہے وہ اسی ستے والی روایت سے ضابطہ کلیہ بنایا ہے. چنانچہ حضرت امام شافعی اور حضرت امام مالک رحمہم اللہ کا مسلک یہ تھا، مگر بعد کے شوافے نے فتویٰ بدل دیا، کیونکہ اگر صدقے کا اصال ثواب ہوتا ہے تو دیگر عمل کا کیوں نہیں ہوتا ہے، کیا فرق ہے ان دونوں کے درمیان؟ یہاں ایک سوال ہے، عام طور پر غیر مقلدین کرتے رہتے ہیں یہ مسئلہ، ہندوستان میں غیر مقلدین اٹھاتے رہتے ہیں، کیونکہ فقہا میں تو کوئی اختلاف رہا نہیں ہے، اور میرے خیال میں نے کسی مالکی عالم سے نہیں پوچھا، کسی مالکیہ کی کتابوں میں بھی نہیں دیکھا، مگر میرا خیال یہ ہے کہ مالکیہ کے یہاں بھی فتویٰ بدل گیا، جیسے شوافے کے یہاں فتویٰ بدل گیا ان کے یہاں بھی فتویٰ بدل گیا، یہ میں گمان سے بات کہہ رہا ہوں. تو ای فقہا میں تو کوئی اختلاف نہیں رہا، مگر یہ جو چپڑ قناتی ہیں غیر مقلدین، یہ وہی مرغے کی ایک ٹانگ پکڑے بیٹھے ہیں اور وہ یہ سوالات، چند سوالات اٹھاتے رہتے ہیں. اس میں ایک حدیث سے یہ پیش کرتے ہیں، اذا مات الانسان انقطع عنہ عمله، اس کا جواب یہ ہے کہ وہ حدیث پر غور کر، انقطع عنہ عمله، اور یہ جو ایصال ثواب میں جو ثواب جا رہا ہے یہ میت کا عمل ہے، میت کا عمل ہے، یہ تو پسماندگان کا عمل ہے، اس پسماندگان کے عمل کے ثواب کے جانے کی اس حدیث میں کہاں نفی ہے؟ اس حدیث میں تو یہ ہے کہ موت پر انسان کے اپنے تمام اعمال کا سلسلہ ختم ہو جاتا ہے، اور تو دوسرا کا عمل ہے، لہذا یہ اشکال بزل. دوسرا اشکال وہ یہ کرتے ہیں کہ اگر عبادات بدنیہ کا بھی اصال ثواب ہوتا تو حضور نے کیوں نہیں بیان کیا، صرف صدقہ کو کیوں بیان کیا، صرف صدقہ کا اصال ثواب کیوں بیان کیا، عبادات بدنیہ کا کیوں نہیں بیان کیا؟ جواب یہ کہ حضور نے تو صدقے کا بھی نہیں بیان کیا، جہاں عبادات بدنیہ کے ایصال ثواب کا مسئلہ حضور نے نہیں بیان کیا تو صدقے کا بھی حضور نے نہیں بیان کیا، یہ تو پوچھنے والے نے پوچھا تو حضور نے اس کا جواب دیا. کوئی دوسرا پوچھتا کہ میں قرآن کا ایک پارا پڑھ کر اپنے ابا کو اور ایصال ثواب کروں تو فائدہ پہنچے گا یا نہیں پہنچے، پھر حضور کہیں نہیں پہنچے تو ایک بات ہے. دیکھو دو باتوں میں فرق کرو، ایک حضور ابتدان مسائل بیان کر رہے ہیں بس اس کا اصال ثواب بیان کیا اور باقی کا چھوڑ دیا تو استدلال درست ہے، مگر حضور ابتدان مسائل نہیں بیان کر رہے ہیں، سوال آ رہے ہیں، جس نے جو سوال کیا اس کا جواب دیا، دوسرے کے بارے میں سوال ہی کسی نے نہیں کیا تو جواب بھی نہیں دیا. اس کی نظیر آگے آئے گی کتاب الطلاق میں، حضرت ابن مسعود سے پوچھا گیا کہ اگر کوئی شادی سے پہلے یہ قسم کھا لے کہ اگر وہ فلاں عورت سے
یا فلاں اللہ سے کہ یا فلاں خاندان کی عورت سے نکاح کرے گا تو اسے طلاق, تو کیا حکم ہے؟ تو حضرت ابن مسعود نے کہا کہ یہ درست ہے. حضرت ابن مسعود کے اس قول سے بعض نے یہ سمجھ لیا کہ اگر ایسی کوئی تعین نہ کرے اور مطلب کہہ دے کہ ان تذر وجہ بس فضیت آج کل, تو یہ تعلیق معتبر نہیں ہے ابن مسعود کے نظر. یہ استدلال امام ترمذی کریں گے, یہ استدلال غلط ہے. ابن مسعود سے جس صورت کے بارے میں پوچھا گیا اس کا جواب دیا, منصوبہ سین سے اور سواد سے یعنی تعین کر دی. تو ساحل نے تعین کی صورت ہی کے بارے میں حکم پوچھا تھا کہ یہ تعلیم درست ہے یا نہیں, تو حضرت فرمایا درست ہے, اب نکال ہی کر سکتا ہے, نکاح کرے گا طلاق پڑے گی. کوئی دوسرا غیر منصوبہ کے بارے میں پوچھتا اور حضرت کہتے کہ یہ تعلیم صحیح نہیں, تو ایک بات. اسی طریقے پر حضور سے کس صورت کے بارے میں پوچھا, حضور نے فرمایا پہنچے گا نام. دوسری بات کوئی پوچھتا اور حضور نفی کرتے تو استدلال درست تھا, یا حضور ابتداء اپنی طرف سے ایصال ثواب کے مسائل بیان کرتے اور اسے بیان کرتے اور اسے بیان نہ کرتے تو بھی استدلال درست تھا. اس صورت حال میں کوئی استدلال ان کا درست نہیں. بہرحال یہ تو باتیں اب تک جو تھی وہ ایسے خامخواہ فضول باتیں تھیں, جو اصل مسئلہ جس پر لانا ہے وہ یہ سمجھو, مگر اس کو سمجھنے کے لیے پھر ایک مسئلہ اور سمجھو. وہ مسئلہ یہ ہے, وہ مسئلہ فدیے کا مسئلہ ہے. فدیہ بعض چیزوں میں منصوص ہے اور بعض میں منصوص نہیں ہے. مثلا زندہ روزے کا فدیہ دے یہ منصوص ہے, وعلی الذین یطیقونہ فدیۃ طعام مسکین, ان لوگوں کے لیے روزہ نہایت حق ہے. یطیقونہ کا یہی مفہوم ہے, عطا کا باب افعال سے یہی معنی ہے کہ کام کر تو سکتا ہے لیکن بڑی مشکل سے کر سکتا ہے. تو ایسے لوگوں پر جن کے لیے روزہ رکھنے میں نہایت مشقت ہے, بڑی مشکل سے وہ روزہ رکھ سکتے ہیں, شریعت نے ان کو چھٹی دی, مشقت میں تمہیں پڑھنے کی ضرورت نہیں, فدیہ دو. وہی شیخ فانی کا فدیہ. تو یہ فدیہ زندہ کے حق میں منصوص ہے, تو روزے کے بدل میں فدیہ دیا جا سکتا ہے. بس مرنے کے بعد اگر اس میت کے ذمے روزے ہوں وہ فدیے کی وصیت کر سکتا ہے ترکے میں, اور وہ وصیت تہائی مال میں سے نافذ کی جائے گی. اور اگر مرنے والے نے وصیت نہیں کی ہے تو اس کے اوپر ماندگان بغیر وصیت کے بھی میت کے روزوں کا فدیہ دے سکتے ہیں. اور یہ فدیہ دینا ایسا ہی ہے جیسا روزہ رکھتا ہے. شیخ فانی نے فدیہ دیا تو فدیہ دینا ایسا ہی ہے جیسے شیخ فانی نے روزہ رکھا. میت کے وصیت سے ترکے کے تہائی میں سے فدیہ دیا گیا تو یہ گویا ایسا ہی ہے کہ میت نے روزہ رکھا, اس کی اس نے وصیت نہیں کی تھی لیکن پس ماندگان نے اپنے مرضی سے فدیہ دے دیا. یہ فدیہ دینا ایسا ہی ہے جیسا اس نے روزہ رکھا. لیکن جن عبادات کے بارے میں فدیے کا کوئی نظیر نہیں ہے, زندے کے لیے فدیے کی کوئی نظیر نہیں, نماز کے فدیے کی کوئی نظیر نہیں, حج کے فدیے کی نظیر ہے. حج کا فدیہ کیا ہے؟ حج کے بدل اور مالک فدیہ نہیں. اور آدمی اپنی زندگی میں جو حج کرنے سے معذور ہو جائے تو حج کے بدل کروا سکتا ہے, تو مرنے کے بعد بھی وصیت کرے گا اور تہائی ترکے میں سے حج کے بدل ہوگا, اور یہ حج کے بدل گویا میت نے حج کی. اور اگر اس نے وصیت نہیں کی, یا وصیت تو کی تھی مگر تہائی ترکے سے حج نہیں ہو سکتا, اور ورثہ نے اپنی مرضی سے حج کیا تو وہ بھی گویا میت نے حج کیا, دو گویا بڑا دیے. وہ تو پہلا تو گویا میت نے حج کیا اگر ترکے میں گنجائش ہے, اور تہائی ترکے میں سے حج کے بدل کیا ہے وہ تو میت نے گویا حج کیا, اور یہ دو مرتبہ گویا حج کیا. لیکن نمازیں اگر میت کے ذمے باقی ہیں تو کیا کیا جائے؟ فقہا نے نماز کے فدیے کو روزے کے فدیے پر قیاس کیا, اور یہ کہا کہ روزہ بھی ایک بدنی عبادت ہے, جب اس کے لیے فدیہ ثابت ہے
تو میت کے ذمے جو نمازیں ہیں اگر اس نے وصیت کی ہے تو تہائی کر کے میں سے فدیہ دیا جائے, وصیت نہیں کی ہے تو میت اپنی طرف سے پسماندہ اپنی طرف سے اس کا فدیہ دیں گے, ایک نماز کا فدیہ ایک روزے کے وقت یہ فدیہ ادا کیا جائے گا. تو گویا میت نے نمازیں پڑھی نہیں, گویا نہیں لگے گئے. نرجو من فضل اللہ, اللہ کے فضل سے ہم امید باندھیں گے کہ یہ فدیہ اس میت کی نمازوں کی جگہ میں شمار کر لیا جائے. نرجو من فضل اللہ, اس سے آگے بھی فدیہ کوئی ضروری نہیں ہے. یہ فدیہ کا مسئلہ ہے. اب اتنے مسائل سمجھ کر کے اب آؤ, ایک شخص کا انتقال ہو گیا, اس کے ذمے روزے ہیں, رمضان کے ہیں, منت کے ہیں, کوئی روزے ہیں, وارث کیا کرے گا؟ فدیہ دے گا, اور فدیہ دینے کی طاقت نہ ہو تو بعد مطلب وارث بھی اتنا غریب ہوتا ہے کہ فدیہ نہیں دے سکتا. میت کے ذمے سالوں کی نمازیں ہیں, پس ماندہ اتنے فدیہ نہیں دے سکتے, اس کے ذمے بہت روزے ہیں, ان کے فدیہ نہیں دے سکتے, میت غریب ہے. تو پھر کیا کرے؟ پھر وہ ہیلپ لے, ہیلپ لے ایصال ثواب کے مسئلے, یستعین مدد طلب کرے, یستعین بھی ایصال ثواب کے مسئلے سے مدد طلب کرے, ہیلپ لے, یعنی اس کے نمازوں کی جگہ پر یہ نمازیں پڑھ کر ایصال ثواب کرے, نقلیں پڑھ کر ایصال ثواب کرے, اس کے روزوں کی جگہ پر نفل روزے رکھ کر ایصال ثواب کرے, اور اللہ کے فضل سے امید باندھے کہ میری نمازیں اس کی نمازوں کی جگہ میں, میرے روزے اس کی روزوں کی جگہ میں اللہ قبول فرما لیں گے. یرجو من فضل اللہ, اللہ کے فضل سے امید باندھے. کیوں؟ یہی ایک طریقہ ہے, اب تو کوئی طریقہ رہا ہی نہیں. طالب علم کہتا ہے کہ مغرب کے لیے کیا پڑھے گا وارث, مغرب کے لیے کیا پڑھے گا, مغرب کے لیے چار رکعتیں پڑھ کر ایصال ثواب کرے گا, تین پڑھ کر نہیں, چار نفلیں پڑھ کر مغرب کے بجائے بھیجے گا کہ میت کی جو مغرب باقی ہے میری یہ چار نفلیں اس کے حق میں قبول کر لی جائیں اس کے عوض میں. بہرحال یہ روایت جو آپ نے پڑھی, حضور نے جو اس خاتون سے کہا کہ تو اپنی امی کی طرف سے روزے رکھ, ایصال ثواب کے مسئلے سے ہیلپ لی جا رہی. کیوں؟ حضور یہ جان رہے ہیں, حضور یہ جان رہے ہیں کہ یہ بیچاری لڑکی غریب ہے, یہ عورت غریب ہے, یہ اس کی طرف سے فدیہ نہیں دے سکتی. اب فدیہ نہیں دے سکتے تو کیا کرے, نفل روزے رکھے میت کی طرف سے, اس کا ایصال ثواب کرے اور امید باندھے کہ اللہ تعالیٰ اسے قبول کر لے. کوئی کہے یہ تو تعویل ہے, ایسے کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ تعویل کرنے کی ضرورت یہ ہے کہ روزوں میں نیابت نہیں ہو سکتی, اور نیابت نہ ہونے کی تین دلیلیں پہلے بیان کی جا چکی. اسی لیے امام احمد بھی اس روایت کو صرف منت کے روزوں میں نیابت پر استدلال کرتے ہیں, دیگر روزوں میں استدلال نہیں کرتے. اگر اس سے نیابت ثابت ہوتی ہے تو روزوں میں بھی ہو جائے گی, نمازوں میں بھی ہو جائے گی, سب میں ہو جائے گی, مگر نہیں, امام احمد بھی اتنا عام نہیں کرتے. معلومات یہ حدیث در حقیقت ایصال ثواب کے مسئلے سے استعانت ہے. وارث جب غریب ہو تو کیا کرے؟ ایک ہے کہ بچو نفلے پڑھ اور اپنے ابا کو اپنی امی کو بھیج, روزے نفلی رکھ اور اپنے ابا کو اپنی امی کو بھیج, یہی کریں گے اور کیا کریں گے؟ طالب علم کہتا ہے کہ یہ عورت غریب تھی, اسے کیسے معلوم ہوا؟ اس نے اگلا سوال کیا ہے کہ میری امی نے حج نہیں کیا, میں حج کر سکتی ہوں؟ حضور نے فرمایا اس کی طرف سے حج کر, اس کا مطلب مالدار تھی جب حج کرے گی تو, غریب کہاں تھی؟ جواب یہ ہے کہ وہ حج کرے گی ہندوستان سے یا وہیں عرب سے. ہندوستان سے حج کرنے کے لیے 80,000 روپے چاہیے, وہاں سے حج کرنے کے لیے تو 100 روپے میں حج ہو جاتا ہے, 150 روپے میں حج ہو جاتا ہے آج بھی وہاں, بلکہ جو مکہ کے بالکل قریب ہیں ان کا تو ڈھیلا بھی خرچ نہیں ہوتا. اپنا اونٹ لیا ویسے مکہ پہنچ گئے, اپنی گاڑی لی پہنچ گئے, اب تو گاڑی کی وجہ سے پیٹرول کا خرچ ہوتا ہے, بلکہ پہلے تو اونٹ اپنا لیے اور پہنچ گئے, ایک پیسے کا بھی خرچ نہیں ہوتا. لہٰذا حج پسند کے لیے جو حضور نے فرمایا, اس سے یہ سمجھنا کہ وہ لڑکی مالدار تھی یہ سمجھنا صحیح نہیں. قال كنت جالسا